قبل اور اپ نظر پتیاں پان دیا ترجمة
ہونی چاہیے تالیاں سکلیب بھائی کے لیے بہت ہی خوبصورت سر آج کی خوبصورت محفل کا اہتمام ہیرا جی کی بڑھ اور آج ہمارے درمیان بہت ہی پیارے سنگر سکلیب سلیم صاحب لائیو پرفارمنس کی ممالک میں بھی جاتے ہیں اور پاکستان کا نام روشن کیا آج اپنے ہی پاکستان جی فرمائش ہمارے قبل درام دوست جاگر موجود ہیں ان کی فرمائش میں اور اسپیشلی یہ ہیرا جی کا فیورٹ سانگ ہے تو آپ کی نظر ان کے دوستوں میں بہت شکریہ تھینک یو سو مچ بہت شکریہ میں دل کی دنیا چھتے میرا جی آپ کی نظر پہنچانے والا صاف تھا پہنچانے والا صاف تھا ہری بھاشن وہ تیرا ہوا Thank you.
ترجمة
ولكن يجب ان